बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम अपने जो नाज़रीन को व्यूवर्स को बताएंगे आपने थंबनेल प्रोफेशनल कैसे बनाना है। तो बेहतरीन ही तरीका है, बहुत ही आसान तरीका है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिए और बेल आइकन को प्रेस लाजमी कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो जो है हमारी आपको बआसानी से मिलती रहें। तो हमने काफ़ी यूट्यूब पर पहले गलतियां की थी। यूट्यूब हमारा जो है चैनल जो है वो ग्रोथ नहीं करता था, बिल्कुल ज़ीरो लेवल पर आ गया था। तो कुछ गलतियां हमने सीखी हैं और काफ़ी अरसे बाद हमने नया यूट्यूब चैनल बनाया है। तो वो गलतियां आप ना करें, आपका टाइम ज़ाया ना हो। चैनल बनाना आसान है, चैनल को ग्रोथ कराना बहुत मुश्किल है, लेकिन चंद बातें होती हैं जो हम इस्तेमाल नहीं करते हैं अपने उसमें कैटेगरी में, तो वो हमारा जो वीडियो है वायरल नहीं होती। तो चंद उसमें से एक जो है मेन होता है थंबनेल। जब तक आपने थंबनेल अच्छा नहीं बनाना है उतने तक आपकी वीडियो वायरल नहीं होगी, लोग आपकी वीडियो को नहीं देखेंगे। तो हम आपको इस वीडियो में थंबनेल बनाने का तरीका बहुत ही आसान बताएंगे। जी, मंजिल आसान होती है, इंसान मुश्किल बना लेता है, लेकिन हम आपको मुख्तसर बातों में बताएंगे किस तरह बनाना है आपने थंबनेल। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर, इंशाल्लाह आपको हमारी वीडियो पसंद आएगी। अब हम जी अपने मोबाइल की स्क्रीन पर आ गए हैं। तो हमने जो है आपको बताना है आपने किस तरह से जो है थंबनेल बनाना है। अगर हमने सबसे पहले जो है अपना मोबाइल में जो है काइन मास्टर जो है उसको जो है इंस्टॉल करके रखना है। हमने इंस्टॉल करके रखें काइन मास्टर। अगर आपके पास नहीं है तो आप गूगल से भी डाउनलोड कर सकते हैं बआसानी से। तो उसका कुछ तरीक़ाकार होता है, वो भी हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। नो वाटर मार्क जो होता है क्लीनिंग, तो आपने गूगल में जाकर लिखना है विदाउट वाटर मार्क काइन मास्टर, जिस पर वहाँ उसके पर लोगो नहीं आता काइन मास्टर का, वो पैड होता है, ओरिजिनल होता है, उसको आपने जो है वो कर लेना है। ये 16:9 की स्क्रीन को हम सिलेक्ट करेंगे थंबनेल के हवाले से। तो हमने ये ओपन कर लिया है काइन मास्टर। अब जो है हमने कोई ऐसी पिक्चर जो है अपनी गैलरी से लेनी है जिसके ऊपर हम लिखाई कर सकें। मैंने कुछ पिक्चरें डाउनलोड कर रखी हैं, ये सामने आपके वाइट कलर की पिक्चर जो है हम ये लेंगे। वाइट कलर की जो पिक्चर है हम ये जो है काइन मास्टर में एडिट करेंगे आपके सामने। आप देख लें गौर से, वीडियो इतनी मुश्किल नहीं है थंबनेल बनाना। हम इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो अब हम जहाँ पे लेयर पर जाकर हम टेक्स्ट्स पर दबाएंगे। तो टेक्स्ट्स के बाद जो है हमने जो भी लिखाई करनी है वो लिखाई करेंगे। टेक्स्ट्स पर जाकर आपने वहाँ पर अपने यूट्यूब के हवाले से जो थंबनेल आप बना रहे हैं उस हवाले से जो है आपने लिखाई करनी है। यहाँ से हम ये एक जो है अपना पिक्चर लेंगे, कोई वहाँ पर जो लगानी है पिक्चर हमने अपनी, वहाँ पर पिक्चर लगा कर आपको दिखाएंगे हमने आपने किस तरह से पिक्चर लगानी है। पिक्चर भी होगी, आपकी लिखाई भी होगी, आपका जो थंबनेल है बहुत ही खूबसूरत बनेगा। अगर आपका थंबनेल खूबसूरत नहीं होगा तो आपके पास व्यू नहीं आएंगे। यूट्यूब की कुछ चंद जो बातें हैं उसमें से मेन जो बातें होती हैं वो उनका ख्याल करते हुए आपने यूट्यूब अगर मोनेटाइज करवाना है तो आपका हो जाएगा, सब्सक्राइबर भी आएंगे, व्यू भी आएंगे। उसमें से मेन जो है एक जो है वो ये है कि आपका थंबनेल अच्छा होना चाहिए। नेक्स्ट भी हम आपको बताएंगे क्या क्या चीज़ें होती हैं उसमें। तो इंशाल्लाह आपको हमारा जो है ये सेटअप पसंद आएगा इंशाल्लाह। अब जो हमने पिक्चर की साइज़ जो है सिलेक्ट कर लेनी है, जहाँ पर एक जगह वहाँ पर हमने इसको रख लेना है। अब हमने पिक्चर अपनी सेट कर ली है, लेयर पर जाना है, आपने जो काम करना है वो भी हम आपको बताते हैं। हम पिक्चर को इसके बराबर कर देंगे तो ये पिक्चर बराबर हो गया है। अब जो है हम इसके ऊपर टेक्स्ट करेंगे, लिखाई करेंगे अपनी, जिस वाले से हमने जो है वीडियो बना रहे हैं उस वाले से लिखाई करनी है। अब हम टेक्स्ट पर जाएंगे, यहाँ पर हम लिखाई करेंगे। उर्दू कीपैड आपके पास बआसानी गूगल से मिल जाता है, उर्दू कीपैड मोबाइल में होना लाजमी है। हम ऐसे आपको प्रैक्टिकली बता रहे हैं कि आपने यूट्यूब का थंबनेल कैसे बनाना है। हमने आपको उर्दू में लिखाई करके ये बताना है कि आपने किस तरह थंबनेल बनाना है। ये हमने जो है यूट्यूब का लिखाई कर लेनी है मुकम्मल थंबनेल बनाने का तरीका। आपने जो है लिखाई करनी है, उसके बाद आपको हम बताते हैं कि आपने कलर और इसका डिज़ाइनिंग कैसे करनी है। बहुत ही आसान है। अगर आपको वीडियो एक दफ़ा समझ नहीं आती है बार बार देख लें। हमने भी कौन सा सीखा हुआ था, हमने भी ये सीखा है इसी तरीके से।
تو تجربہ ہوتا ہے، اگر انسان جب ہاتھوں سے اپنی پرسٹک کرتا ہے، بار بار لکھائی کرتا ہے، کوئی چیز مشکل نہیں ہوتی انسان کے لیے، آسانی ہوتی ہیں۔ اور ہمت جو ہے انسان کو نہیں ہارنی چاہیے، باہمت لوگ کبھی ہمت نہیں ہارتے۔ آخر ایک نہ ایک دن انسان کو جو ہے اپنی محنت کا پھل مل جاتا ہے، ایک نہ ایک دن آپ کا چینل مونیٹائز ہو ہی جائے گا۔ یہ ہم نے لکھا ہے یوٹیوب کا تھمبنیل بنانے کا طریقہ۔ ہم نے یہ یہاں پر جو ہے سیٹ کرنا ہے۔ تو اب جو ہے ہم پہلے اس کو کلر دیں گے، کلر میں جائیں گے، یہاں سے کوئی بھی کلر سلیکٹ کر رہے ہیں، ہم نے جو ہے یہ کلر سلیکٹ کیا ہے آپ کے سامنے۔ اب ہم اس کو بڑا کر دیں گے، یہ جو آپ کو جو تیر نظر آ رہے ہیں ان کی مدد سے ہم نے ان کو بڑا کرنا ہے۔ یوٹیوب کا تھمبنیل بنانے کا طریقہ، یہ ہم اس کو بالکل سیٹ کر دینا ہے، جس والے سے بڑی لکھائی جتنی دور سے بڑی لکھائی ہوگی آپ کے، اگر ویڈیو سے گزر رہا ہوگا آپ کا لکھا ہوگا کہ بھئی یوٹیوب کا تھمبنیل بنانے کا طریقہ، جو آپ کی ویڈیو ڈھونڈ رہا ہے اسی کو سلیکٹ کرے گا۔ اب جی ہم نے اس کو لگا دیں یہاں پر، ہم دوبارہ اس کو فونٹس دیں گے، فونٹس میں جا کر ہم نے کوئی بھی جو ہے فونٹ سلیکٹ کر لینا۔ یہ دیکھیں جی لکھائی کتنی خوبصورت ہوگی ہے ماشاءاللہ۔ اور ہم دیکھ لیتے ہیں اس میں سے کئی قسم کے پڑے ہیں فونٹس۔ یہ جی فونٹس ہم نے دے دیا، اب آپ ان کو کلوز کریں گے تھوڑا سا۔ یوٹیوب کا تھمبنیل بنانے کا بہترین طریقہ، فونٹس ہم آپ کو اور کوئی لگا کر دکھائیں گے۔ اب ہم جائیں گے دوبارہ کلر پر، یا گلو پر جا کر آپ بھی اور مزید اس کی جو خوبصورتی بڑھا سکتے ہیں۔ ہم نے یہ انلیبل تھا، لیبل کر دیا ہے پروسیس کو۔ اب جو ہے یہاں سے بھی کوئی نہ کوئی کلر دیں گے اس کو۔ اب ہم بلیو کلر دیتے ہیں آپ کے سامنے، یہ یوٹیوب کا جو بیک گراؤنڈ ہے اچھا ہو گیا ہے۔ مزید ہم اس کو برائٹ کو اس کو ہم تھوڑا زوم کریں گے تو یوٹیوب کا تھمبنیل جو ہے مزید خوبصورت بن جائے گا۔ تو ہم نے جو ہے یہ آپ کو طریقہ جو پتہ ہے، یہ بہترین طریقہ ہے یوٹیوب تھمبنیل بنانے کا۔ اب ہم جو ہے سائز پر تھوڑا جو ہے کلک کریں گے، ہم دوبارہ اس کو بھی رنگ کلر دیں گے تھوڑا سا۔ اب ہم اس کو کلر اور چینج کر دیتے ہیں۔ یوٹیوب تھمبنیل جو ہے دور سے نظر آنا چاہیے خوبصورت۔ ہم نے یہ اب جو ہے کلر دے دیا ہے، اور کلر سامنے ہے آپ کے، گرین کلر ہے جو۔ یوٹیوب پر آپ جتنا تھمبنیل اچھا بنائیں گے تو اتنا ہی آپ کو فائدہ ہوگا۔ ہم اس کو اب دوبارہ جو ہے تھوڑی سائز بڑھا دیں گے، اس کلر اور چینج کر کے دیکھیں گے۔ گلو اور جو ہے کلرز میں صرف آپ نے اس کے کلر جو ہے بنانے ہیں، گلو اور یہ جو کلر ہے اس میں سے آپ نے صرف اس کی جو ہے اپنا کلر چینج کرنے ہیں، تھوڑا اس کو جو ہے شیڈو دینا ہے آپ نے۔ یہ ہم دوبارہ ٹیکسٹ پہ جائیں گے، ہم نے لکھنا ہے جو کچھ، اب نیچے لکھنا ہے یوٹیوب تھمبنیل بنانے کا بہترین طریقہ، اور کچھ لکھ لیں گے۔ کائن ماسٹر ہم لکھیں گے یہاں پر، کائن ماسٹر سے یوٹیوب تھمبنیل بنانے کا طریقہ۔ جتنی ہی آپ جو ہے پکچر کا جو تھمبنیل کا اچھا ڈیزائن بنائیں گے اتنے آپ کے پاس ویو آئیں گے۔ اور اگر آپ کے پاس اردو کی پیڈ نہیں ہے تو آپ گوگل سے بھی کر سکتے ہیں، کی بورڈ اردو آسان ہے بہت ہی، آپ نے جو ہے گوگل سے ہی ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے، بآسان ہے۔ ہم نے یہ لکھنا ہے کائن ماسٹر سے، بہت ہی آسان طریقہ جو ہے یوٹیوب کا تھمبنیل بنانے کا طریقہ، کائن ماسٹر سے آسان۔ یہ اب ہم اس کو دوبارہ کلر دیں گے، اس کو کلر جو ہے ہم نے اس کو دینا ہے، دو آپشن ہیں، کلرز ہے یا گلو ہے، اس میں سے آپ اس جو ہے لکھائی کو آپ نے خوبصورت بنانا ہے۔ جتنی آپ خوبصورت بنائیں گے اتنا ہی آپ کا تھمبنیل اچھا لگے گا۔ میں نے اتنی محنت نہیں کی ہے، آپ کو بس پریکٹیکلی بتانا تھا کہ آپ نے کس طرح سے اس کی لکھائی کرنی ہے۔ ہم نے اب اس کو سیٹ کر لیا، ہم دوبارہ ہم جائیں گے گلو پر، یہ انلیبل ہے، لیبل کریں گے، اس کو اوکے کریں گے۔ اب جو یہاں سے ہم اور کلر سلیکٹ کریں گے، یہ ہم نے اور کلر گرین سلیکٹ کیا ہے۔ اب جو ہے سپرائٹ کو ہم آگے کریں گے، تھوڑا زوم کریں گے کیونکہ تھوڑا بیک گراؤنڈ بھی آ جائے گا، لکھائی بھی ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہو جائے گی۔ یہ جی آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ جو ہے اس کے اوپر اور پکچر لگانی ہے آپ نے تو آپ پکچر بھی لگا سکتے ہیں اس کے اوپر۔ یہ ہم نے یہاں سے کوئی یوٹیوب کی پکچر لگا دینی ہے، یہ ہم نے یوٹیوب کی پکچر سلیکٹ کر لی ہے، یہ بڑی ہے، ہم اس کو کلوز کر دیں گے۔ یہ ہم نے اس کو کلوز کر لیا ہے، یہ ہم نے اس کو کلوز کر کے یہاں پر سیٹ کر دینا ہے۔ تو ہمیں ٹائم تھوڑا کم تھا تو اس لیے جلدی میں بنایا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو کائن ماسٹر سے ویڈیو کیسے ایڈٹ کی جاتی ہے مکمل طریقہ بتائیں گے۔ یا آپ کے پاس ویو نہیں آتے وہ بھی آپ کو بتائیں گے، آپ کے پاس ویو نہیں آتے، سبسکرائبر کیوں نہیں آتے، اس طرح کی آپ کو ہماری جو ہے ویڈیو ملتی رہے گی۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے
اور یہ جی ہمارا تھمبنیل بن گیا ہے. اب جو ہے ہم نے اس کو کیپچر کر لینا ہے. یہاں سے مکمل ہو گیا نا, یہ کیپچر کر لیا ہم نے. اب یہ کیپچر ہے سامنے. یہ جی ہمارا خوبصورت تھمبنیل مکمل ہو گیا ہے. امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئے گی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے ہم آپ کے ساتھ. اللہ حافظ.